बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सरदार अवैस अशरफ खान आपसे मुखातिब हूँ। आप फेसबुक और यूट्यूब देख रहे हैं। आज हवेलियाँ के गैरतमंद अवाम ने एक पुरतवा फिर आतिफ मंसफ ख़ान के हक़ में फ़ैसला दिया और उज़ैर शेर ख़ान जो हैं वो कामयाबी से हमकिनार हुए और कामयाबी ने उनके कदम चूमे। तो आतिफ ख़ान को जो उनको जो वोट पड़ा था सेम बिल्कुल बेन ही उसी तरह उज़ैर शेर ख़ान को भी पड़ा। हवेलियाँ की गैरतमंद अवाम ने आतिफ मंसफ ख़ान जो उनके लिए जान का नजराना पेश कर गए, आज लोगों ने उनकी मोहब्बत में, उनके प्यार में, उनके इश्क में, उनके जुनून में वोटों के अंबार लगा दिए। और मुझे ख़ुद भी जो है वो ये बात करते हुए बड़ा मैं प्राउड फील कर रहा हूँ कि आतिफ मंसफ ख़ान जो था वो मुस्तकबिल का MPA भी था, MNA भी था और वज़ीर भी था। अल्लाह करीम ने उसकी ज़िंदगी इतनी रखी हुई थी, इतनी कम उम्र के अंदर, यानी यंग बंदा हो और इतनी बड़ी शोहरत की बुलंदियों तक चला गया हो। और हासदीन जो हैं उनसे तो ये पर्सनालिटी क्लैश इतना सख्त था कि आतिफ मंसफ ख़ान जो थे उनकी पर्सनालिटी के साथ कोई बंदा मुकाबला नहीं कर सकता था, क्योंकि कम उम्र के अंदर उस शख्स ने जितने कामयाबियों के झंडे गाड़े उनकी मिसाल नहीं मिलती। जब पहला इलेक्शन आतिफ मंसफ ख़ान ने जेल से कंटेस्ट किया, फर्स्ट इलेक्शन था बल्दियात का, वो विन कर गए। दूसरा इलेक्शन आधा जेल से और कुछ ही टाइम, मेरे ख्याल में कुछ 4-6-10 दिन थे जो उन्हें मिले कैंपेन चलाने के लिए। लेकिन जिस तरफ वो आतिफ मंसफ ख़ान जा रहा था, लोग फूलों की पत्तियां निशावर कर रहे थे, फूल उन पे बरसा रहे थे। और आतिफ मंसफ ख़ान की कम टाइम के अंदर, बहुत ही कम महदूद टाइम के अंदर उनको जो शोहरत मिली, हासदीन जो थे सियासी, उन्होंने कहा यार ये वो शख्स आ गया है कि इसने तो आके हमारी सियासत का सत्यानाश कर दिया है और इसने तो हमारी सियासत पे पानी फेर दिया। और अगर आप आतिफ मंसफ ख़ान का अगर बैकग्राउंड देखें तो आतिफ मंसफ ख़ान के जो वालिद थे हाजी मंसफ ख़ान, वो पहले MPA रहे, उसके बाद MPA बनने के बाद मिनिस्टर रहे और कई अदवार के अंदर वो MPA रहे। और फिर इसी तरह उनकी जो सियासत थी, उनका जो हल्का अहबाब था, उनका एक एटीट्यूड, इखलाक कितना आला लेवल का था कि लोग जो थे उनके गर्विदा थे। लेकिन आतिफ मंसफ ख़ान को अगर हम कंपैरिजन करें हाजी मंसफ ख़ान के साथ, तो आतिफ मंसफ ख़ान जो थे उन्होंने कम टाइम के अंदर अपने जो वालिद गिरामी थे उनसे भी वो आगे चले गए। आतिफ मंसफ ख़ान जिसके मुतल्लिक़ कोई बंदा सोच नहीं सकता था, फर्स्ट इलेक्शन में और उसके बाद फिर जब तहसील हवेलियाँ के इलेक्शन का जब टाइम आया तो लोगों के वहम व गुमान के अंदर भी नहीं था कि यार ये एक तीसरा ऐसा शख्स आ जाएगा कि जो कि आके तमाम जितने भी धड़े हैं सियासत के और जितनी भी पार्टियां हैं उनकी सियासत का वो अब यूँ समझें कि रुख और धारा ही चेंज कर देगा। उसने रुख जो है वो चेंज कर दिया। आतिफ मंसफ ख़ान ने जिस स्पीड से और जिस तेज़ी से इलेक्शन में आए और कामयाबी हासिल की, इसी तेज़ी से उनके फॉलोअर्स की भी तादाद बढ़ गई, उनके फॉलोअर्स की तादाद भी बढ़ गई और उनके चाहने वालों की तादाद भी बढ़ गई। आप देखें ना, वीडियो देखें, आपको अंदाज़ा होगा कि आतिफ मंसफ ख़ान कहीं क्रिकेट के मेले के अंदर जा रहे हैं, ग्राउंड्स में जा रहे हैं, छोटे छोटे बच्चों के साथ खेल रहे हैं, प्लेयर के साथ खेल रहे हैं, और जिस तरफ बड़े बुज़ुर्ग, छोटे बड़े, औरतें मर्द, सब लोग उन्हें प्यार कर रहे हैं। इसलिए कि एक वजह है, सिर्फ वजह ये थी कि ग्रास रूट लेवल की वो शख्स सियासत करता था। सियासत ही नहीं बल्कि वो खिदमत करता था, और ख़िदमत का जो उसने नारा लगाया उसे उसने पूरा भी कर दिखाया। उसने ऐसे पूरा कर दिखाया कि उसने हर घर की दहलीज़ के ऊपर जाकर उसके जो राइट्स थे, उनके जो हुकूक थे, उनका वो निगहबान बना। और निगहबान बनने के बाद उसने डोर टू डोर लोगों तक उनके हुकूक पहुँचाए। फिर एक टाइम ऐसा आया कि आतिफ मंसफ ख़ान की बढ़ती हुई मकबूलियत जो थी अवामी, उससे खाइफ जो लोग थे, उन लोगों ने ये प्लान बनाया। ये गो के दुश्मनी जो थी वो तो ख़ानदानी भी थी, मगर चूँकि आतिफ मंसफ ख़ान जेल के अंदर उसकी सज़ा भी काट के आए थे जो कि उनके नाकर्दा गुनाहों की सज़ा थी। आतिफ मंसफ ख़ान को जेल काट के आने के बाद जो अवाम ने तोहफ़ा दिया वो ये था कि अब आप अंदाज़ा लगाएं ना कि जो शख्स जेल में जो एक मर्डर केस की सज़ा काट रहा है और उसके बाद जब वो आता है तो लोग उस पर पत्तियाँ निछावर करते हैं,
ایسا قاتل آپ نے دیکھا کبھی؟ ایسا آپ نے ملزم دیکھا کبھی کہ جو جیل سے واپس آئے اور وہ قتل کا اس پہ الزام لگے، اور قتل کے الزام کے بعد جب وہ واپس آئے تو لوگ اس پہ نہ صرف پتیاں پھول کی نچھاور کریں بلکہ اقتدار اس کے حوالے کر دیں؟ ایسا نہیں ہوتا۔ یہ ایسا اس لیے تھا کہ وہ شخص معصوم تھا، وہ شخص چونکہ اس کے چہرے سے جو خوشی اور تڑپ بیاں ہو رہی تھی عوام کی، وہ عوام کا محافظ تھا، عوام کا قاتل نہیں تھا۔ اس کے ساتھ جو حادثہ پیش آیا شہادت کا، اللہ کریم نے اسے شہادت کے مرتبے پہ سرفراز کیا کہ عاطف منصف خان کو پیچھے سے وار کیا گیا۔ مطلب مزہ تو تب تھا نا کہ وہ سامنے سے آ کے وار کرتے، اور جب عاطف منصف خان پروٹوکول کے ساتھ جاتے تھے شروع میں، اور لوگ انہیں کہا کرتے تھے کہ آپ کی دشمنی ہے، تو وہ جب تحصیل ناظم بنے، تحصیل چیئرمین بنے، تو انہوں نے کہا یار میں تو پروٹوکول نہیں لیتا، تو انہوں نے چند ایک جو گارڈ تھے وہ اپنے ساتھ رکھے، معمولی سی سیکیورٹی ان کے اوپر معمور تھی، اور عاطف منصف خان جو تھے، ورنہ وہ ہار ماننے والا شخص نہیں تھا، وہ کسی سے زیر ہونے والا نہیں تھا، چونکہ جو شخص جیل کے اندر بیٹھ کے جس نے کمپین چلائی اور وہ عوامی عدالت کے اندر اس نے اپنا مقدمہ جب لایا اور وہ جیت گیا، یہی وجہ تھی کہ حاسدین کو یہ چیز جو ہے وہ ہضم نہ ہو پائی، اور انہوں نے یہ کہا کہ یار اس کی جان لیتے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا کہ جب عاطف منصف خان کو شہید کیا گیا تو عاطف منصف خان کے ساتھ جو اور بھی لوگ تھے، جو 7-8 جو اور لوگ تھے جو شہید ہوئے، وہ بھی بے گناہ مارے گئے، اور عاطف منصف خان بھی بے گناہ مارا گیا۔ یعنی آپ یوں سمجھیں کہ اس جو خاندانی دشمنی تھی، اس نے یہ نہیں دیکھا، یہ اتنی اندھی تھی، اس نے یہ نہیں دیکھا کہ یار ہم کس کو مار رہے ہیں، اور اس شخص نے کیا ان کے کسی بندے کو قتل کیا بھی ہے یا نہیں۔ بہرحال جس دن عاطف منصف خان اور ان کے ساتھی اور ان کے جو حفاظت پہ معمور جو سیکیورٹی گارڈ تھے، جب ان کی شہادت کی خبر اس پورے خطے کے اندر جنگل کی آگ کی طرح پھیلی، تو اس پورے خطے کے اندر ایک بے چینی پھیل گئی، اور ایک افسوس کی لہر پھیل گئی، اور ایک عجیب سا غم کا سا ماحول پیدا ہو گیا۔ اتنا ینگ بندہ، اتنا خوبصورت بندہ، وہ نہ صرف چہرے کا خوبصورت تھا، نہ وہ جسم کا خوبصورت تھا، بلکہ وہ دل کا بھی بہت ہی خوبصورت انسان تھا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہزارے کا، حویلیاں کا ہی نہیں بلکہ پورے کے پی کا، خیبر پختونخوا کا ایک ایسا شخص مارا گیا، ایک ایسے شخص کی موت ہو گئی کہ جو شخص عوام کے حقوق اس کی دہلیز پہ پہنچا رہا تھا، اور جو شخص دل اور دماغ دونوں سے صاف انسان تھا، جس کی نیت بہت اچھی تھی، اور جو حقیقی معنوں میں عوامی لیڈر بننے کا اہل بھی تھا۔ حاسدین کو یا ان کے سیاسی مخالفین کو یا ان کے خاندانی مخالفین کو یہ بات ہضم نہ ہوئی، اور انہوں نے عاطف منصف خان کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ان کے ذہن میں صرف ایک ہی بات سوجی، اور ان کے پاس حل اس بات کا یہی نکلا کہ اس کا مقابلہ گراؤنڈ پہ نہیں ہو سکتا، اس کا مقابلہ عوامی عدالت میں نہیں ہو سکتا، لہٰذا اس کو جان سے مار دو۔ اور ظالموں نے جو حملہ کیا اس کے اندر عاطف منصف خان شہید ہو گئے۔ لیکن عاطف منصف خان کی شہادت کے بعد جب ان کی سیٹ یہ خالی ہوئی اور اس کے اوپر دوبارہ الیکشن کا اعلان ہوا، تو اس کے بعد عزیر شیر خان جو ان کے بھائی ہیں وہ میدان میں اترے، اور انہوں نے اپنی وہی روایتی سیاست جس طرح عزیر کے بھائی عاطف خان سیاست کرتے تھے، جس حاجی منصف خان سیاست کرتے تھے، بالکل بے عین ہی بستی شیر خان جس نام سے مشہور ہے، اسی نام سے انہوں نے پھر ایک دفعہ سیاست کا آغاز کیا، اور جو حویلیاں کی تحصیل کا الیکشن تھا وہ ایک دفعہ عزیر شیر خان کے نام عاطف منصف خان کے نام ہوا۔ یہ محبت تھی۔ طرح تحصیل ناظم کا الیکشن بستی شیر خان نے ایک دفعہ پھر ان کے پلڑے میں چلا گیا، اور اس سے بڑی اور کیا فتح ہوگی؟ اخلاقی، قانونی، عوامی اور ہر طرح کی فتح عاطف منصف خان کے حصے میں آئی۔ مارنے والوں نے تو یہ سوچا کہ عاطف منصف خان کو مارنے کے بعد ان کی داستان ختم ہو جائے گی، لیکن انہیں کیا پتہ تھا کہ یہ داستان ختم ہونے والی نہیں ہے۔ چونکہ جب حاجی منصف خان ان کی ڈیتھ ہوئی تو اس کے بعد انہوں نے یہ سوچا، ان کے سیاسی مخالفین نے، کہ ہو سکتا ہے شاید
حاجی منصف خان کے بعد اب کوئی یہاں سے سیاست نہ کر سکے، لیکن اس کے بعد جب عاطف منصف خان آئے تو سیاست کا رنگ ڈھنگ ہی انہوں نے بدل ڈالا، اور عاطف منصف خان نے سیاست کے اندر وہ جان ڈال دی جو حاجی منصف خان بھی نہ ڈال سکے، اور انہوں نے اپنے والد سے 2 قدم آگے کی سیاست کی۔ اور اسی طرح ہم امید کرتے ہیں کہ جس طرح حاجی منصف خان نے اور ان کے بعد عاطف منصف خان نے جس طرح سیاست کی، اس طرح عزیر شیر خان بھی بالکل بستی شیر خان کا نام روشن کریں گے، اور بالکل جو عوامی سیاست کا جو انہوں نے نہ صرف دعویٰ کیا بلکہ انہیں عملی جامہ بھی پہنایا، بالکل عزیر شیر خان اسی طرح کی سیاست کریں گے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ عزیر شیر خان جو ہیں وہ اپنی اسی طرح کی سیاست کو جاری و ساری رکھیں گے، اور عوام کے جو حقوق ہیں ان کی دہلیز تک پہنچانے میں اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ دعا کے ساتھ کہ رب تعالیٰ عاطف منصف خان کی ابدی اور اخروی منازل آسان فرمائے اور انہیں شہادت کے بلند مرتبے پہ فائز فرمائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویڈیو۔